पेलर का मतलब बड़ा इंटरेस्टिंग है सर। हर चीज़ की फ्लेवर हो, टेस्ट हो, वो उसकी एक जिल्द से निकलता है। स्किन, जिसको हम उर्दू में जिल्द बोलते हैं, अरबी में कशर बोलते हैं और फ्रेंच में बोलते हैं पेलर। तो परफ्यूम मेकिंग की जहाँ तक सवाल है, तो वी हैव बीन मेकिंग इट, मैन्युफैक्चरिंग इट एंड डेवलपिंग परफ्यूम्स। मुश्क अगर आप जानते हो, मुश्क बिल्कुल अगरबत्ती जी की, बखूर की यूजर्स सिंस द बिगनिंग, ये यूरोपियन ही ट्रेंड रहा है राइट नहाते वाते नहीं थे इसलिए उन्होंने कहा परफ्यूम लगा प्रोबेबली। मशहूर परफ्यूम्स के ऊपर जाकर मैं बात करूँ, रीड एवेंटस, सवाज बाय डियोर, ऑम्bre नोमैड बाय एलवी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बाय लक आप मुझे कह लें, मैं लकी हो जाता हूँ क्योंकि थर्ड जनरेशन मेरी इस कंपनी के अंदर रह जाती है। बिरयानी की ग्रेवी कैसे पहले एक बनती अलग है, जगह बनती है अलग जी, जगह बनती right. है, उसकी चिकन अलग बनती है, वो भी उसका मीट होता है, उसकी ग्रेवी बनेगी। और मेजर जो है सप्लाई इस वक्त ऑनलाइन के थ्रू है, इन दुबई एंड इन पाकिस्तान। ओके अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम स्टार्टअप पाकिस्तान के एक और पॉडकास्ट के साथ आपका मेज़बान अदील अज़हर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का प्रोग्राम बड़ा मुनफरिद है। वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट अ टॉपिक दैट वी हैवंट रियली टच्ड इन 1.5 years ऑफ आवर पॉडकास्टिंग हिस्ट्री ऑन दिस प्लेटफॉर्म। हम बात करेंगे परफ्यूमरी के हवाले से, द आर्ट ऑफ मेकिंग परफ्यूम्स। और इसमें ज़ाहिर है इंसान सब चाहते हैं कि ना सिर्फ वो अच्छे ड्रेस हों बल्कि उनके पास से खुशबुएं भी अच्छी आती हों। वो कहते हैं ना, अल्लाह ताला ने इंसान को हुस्न परस्त बनाया है और अल्लाह ताला ज़ाहिर है इंसान के अंदर ये चीज़ भी डाली है कि वो आसपास जिस माहौल में हो उसको मअतर भी हो, उसको खुशबू भी आ रही हो। जितने भी अच्छे ड्रेस्ड हों, लेकिन अगर हमारे पास से अच्छी खुशबू ना आ रही हो, उस ड्रेसिंग का कोई फ़ायदा नहीं होता। स्पेशली जिस एनवायरनमेंट में हम रहते हैं, ख़ासतौर से कराची में हम जहाँ रहते हैं, जहाँ पे ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, यू नीड टू हैव अ डिसेंट परफ्यूम ऑल द टाइम विद यू। सो हमारे साथ इस वक्त एक एंटरप्रेन्योर मौजूद हैं। He owns a company. He owns a perfume making company which is based out of UAE but has presence in Pakistan as well. इस वक्त हमारी, अगर आप देख रहे होंगे हमारे इस शॉट में, तो आपको काफ़ी सारे परफ्यूम्स भी नज़र आ रहे होंगे एंड इट्स गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग डिस्कशन। ना सिर्फ हम इनकी ब्रांड के हवाले से बात करेंगे, विल टॉक अबाउट द आर्ट ऑफ परफ्यूम मेकिंग एज वेल। परफ्यूम बनता कैसे है, व्हाट आर द प्रोडक्ट्स दैट दे आर फोकसिंग ऑन, क्या खास बात है। इतनी सारी जो है ब्रांड्स ऑलरेडी आउट देयर इन द मार्केट, सो व्हाट इज गोइंग टू बी देयर यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन। सो मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त नौफल बारी, हु इज द CEO ऑफ पेलर प्राइवेट लिमिटेड। दिस इज़ अ परफ्यूम मेकिंग कंपनी और नौफल को अपनी पॉडकास्ट में हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नौफल। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर हैविंग मी। नहीं, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग एंड थैंक यू फॉर ब्रिंगिंग ऑल दीज वंडरफुल आपकी जो ये प्रोडक्ट्स की रेंज यहाँ पे मुझे नज़र आ रही है। पहले तो नौफल मैं तफसील से जानना चाहूँगा, बिकॉज ऑनेस्टली दिस इज़ वन सब्जेक्ट विच इज़ न्यू टू मी बट इट इज़ नॉट न्यू टू यू। आप भी हम बात भी कर रहे थे पॉडकास्ट स्टार्ट होने से पहले, योर फैमिली हैज़ बिन इन दिस बिजनेस फॉर सम टाइम नाउ। सो थोड़ा सा ज़रा आप इंट्रोडक्शन देंगे अपनी इस कंपनी के हवाले से। सर फैमिली की जहाँ तक बात है, तो आवर फर्म इज़ मैन्युफैक्चरिंग फर्म जो सिंस लास्ट 47 ईयर्स से परफ्यूम्स की और फूड फ्लेवर्स की Okay. मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व है। स्टार्टेड विथ माई ग्रैंड फादर मिस्टर सुल्तान अहमद बारी, और उसके बाद वो कंटिन्यू होता है विथ माई फादर, विथ माई ब्रदर्स एंड देन मी। सो आई एम बेसिकली हेडिंग द थर्ड जनरेशन ऑफ दिस कंपनी। राइट So, perfume making की जहाँ तक सवाल है, तो we have been making it, manufacturing it and developing perfumes for other companies basically, which is involved like मुश्क अगर आप जानते हो, मुश्क बिल्कुल अगरबत्ती जी, जी। की, बखूर की यूजर्स। एंड इस वक्त करंटली जो मार्केट ट्रेंड में आप देख रहे हैं कि रोज़ाना के हिसाब से नई परफ्यूम्स लॉन्च हो रही हैं, Yes. तो वी हैव बीन द सप्लायर बिहाइंड दोज। Right. सो नाउ द थिंग इज, क्योंकि अब हर परफ्यूम, हर कंपनी एक ही नोट पे अब आ गई है, एक ही तरीके की फ्रेग्रेंस पे आ गई है, सही। सेम ही नोट्स हैं जी, सेम ही हर चीज़ है। सो आई थिंक इट वाज, क्या बोलेंगे इसको, नीड ऑफ द आवर Yeah. टू लॉन्च अ ब्रांड, टू ठीक। लॉन्च सम परफ्यूम्स विच आर genuinely new, with new notes, and above all something which is beyond the chemicals Right. which is being used by everyone. So by involving some essential oils, मतलब ये essential oils वो हो गए जो हमारे पास आज से, जब से हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तब से हमारे पास ये दूसरी चीज़ों में इस्तेमाल हो रहे हैं, Right. फूड में इस्तेमाल हो रहे हैं, अलग चीज़ों में इस्तेमाल हो रहे हैं। सो बाय डेवलपिंग अ परफ्यूम with edible items or with items which are safe for skin, Right. for breathing, which are not hurting you by any True. chance,
तो मैंने कहा वाई नॉट, एक हमने ब्रांड लॉन्च किया इसके हिसाब से, विच इज़ नाउ पेलर. पहला, ऑलराइट. इसके मतलब क्या होते हैं वैसे? पेलर का मतलब बड़ा इंटरेस्टिंग है सर. अब जैसे कि मैंने आपको फूड फ्लेवर्स के हवाले से जिक्र किया, और हर चीज़ की फ्लेवर हो, टेस्ट हो, वो उसकी एक जिल्द से निकलता है. अब आपकी हमारी बॉडी ओडोर है, वो भी हमारी स्किन से निकल रहा है. ट्रू. तो चाहे फ्रूट हो, उसका फ्लेवर हो, वो भी उसकी स्किन से निकलता है. रोज़ का उसके स्किन से निकलता है. तो दैट स्किन, जिसको हम उर्दू में जिल्द बोलते हैं, Right. अरबी में कशर बोलते हैं, और फ्रेंच में बोलते हैं पेलर. ओके. So this was the basically idea of the name. अब नाम रखने के लिए यही था कि अब तो जिल्द नाम रख देते हैं, Right. कशर रख लेते हैं. So we went with Peller. It's more French, more It like French sounds notes great. and all. Definitely sounds great. So, और फ्रांस का वैसे भी ज़्यादा परफ्यूमरी से ताल्लुक बहुत ज़्यादा रहा है. काफ़ी वहाँ पे ज़्यादा है. बाकायदा इट्स एन आर्ट देयर इन फ्रांस. Exactly. Since the beginning, ये यूरोपियन ही ट्रेंड रहा है. राइट. नहाते वाते नहीं थे इसलिए उन्होंने कहा परफ्यूम लगा. Probably. तो यूरोपियन ट्रेंड जो रहा, अब रिसेंट ईयर्स के अंदर आप देख रहे हैं कि यूरोप का ट्रेंड, फ्रेंच परफ्यूम्स का ट्रेंड अब मिडिल ईस्ट की तरफ जा रहा है. So this is why we launched our perfume brand in the Middle East with Right. Middle Eastern flavors. ठीक. And also क्योंकि ये पाकिस्तान में बन रहा है, तो पाकिस्तान में लॉन्च करना ज़रूरी सो था. नौफल, अभी बकरीद गुजरी है और बकरीद से पहले मॉल वगैरह जाना होता है. मेरा डॉल्मेन मॉल तारिक रोड की रिहाइश मेरी वहीं करीब है. आपकी भी पता चला मुझे रिहाइश वहीं करीब ही है, तो वहाँ पे जाना हुआ. मैं लिटरली इस वक्त जिस बड़ी डिज़ाइनर ब्रांड की जो कपड़े बनाते थे उनकी दुकान में जा रहा था, मुझे अंदाज़ा ये हुआ कि सब ने अपने अब परफ्यूम जो है वो वाइट लिस्ट करके उन्होंने अब ऐसे लॉन्च करने शुरू कर दिए हैं. दिस इज़ बिकमिंग अ सॉर्ट ऑफ एक किसी भी ब्रांड मैनेजर के लिए एक बड़ा खौफनाक अमल होता है कि जब उसकी प्रोडक्ट कमोडिटी बनना शुरू हो जाए. लाइक एवरीवन इज़ ऑफरिंग दैट. एक ज़माने में पाकिस्तान में एक मशहूर कपड़ों की ब्रांड थी, जे डॉट की हम बात करते हैं. दे वर परहैप्स द आई वुड से लीडर्स इन दिस थिंग, कि जिन्होंने अपनी एक जगह बनाई परफ्यूम्स में भी, एक ब्रांड, उन्होंने बहुत ज़बरदस्त ब्रांड बिल्डिंग उन्होंने उनके हवाले से की. बट अब तो जिसको देखो वो परफ्यूम्स ही बना रहा है. इतनी एक सेचुरेशन वाली मार्केट में हाउ डू यू एक्सपेक्ट टू क्रिएट carve a niche out of yourself and your brand Pella? वेरी गुड क्वेश्चन सर. द थिंग इज़ कि परफ्यूम की जैसे आपने बात करी, हर अलग ब्रांड लॉन्च कर रहा है इसको. अब ऑल ऑफ द परफ्यूम्स इन द मार्केट करंटली, आप किसी के पास भी चले जाइए, आई एम नॉट टॉकिंग स्पेसिफिकली अबाउट एनी ब्रांड, किसी भी ब्रांड की, चाहे कपड़े वाला हो या अलग से कोई परफ्यूम्स की शॉप हो, सबके पास गिने चुने नोट्स रह गए. एंड बिकॉज ये नोट से क्या मुराद होती है? नोट से मुराद हो गई जी, जैसे कि आप सिट्रस नोट्स की बात कर रहे हैं, राइट. आप फ्लोरल नोट्स की बात कर रहे हैं. अब लोगों के पास इसके पास ऑप्शंस लिमिटेड हैं. मशहूर परफ्यूम्स के ऊपर जाकर मैं बात करूं, सॉरी, क्रीड एवेंटस, सवाज बाय डियोर, Right. ऑम्bre नोमैड बाय एलवी, ठीक है, ये इस वक्त टॉप ट्रेंडिंग परफ्यूम्स हैं. बकरात रूज, सब जानते हैं इन परफ्यूम्स को. अब आप किसी भी कंपनी की किसी भी परफ्यूम्स को उठाएंगे, आपको इन्हीं की नोट्स आने वाले हैं, बिकॉज दीज आर द परफ्यूम्स मोस्टली अवेलेबल इन द मार्केट, जो वो वहाँ से परचेज कर रहे हैं, टर्निंग देम इनटू स्प्रेज एंड दे आर यूजिंग इट Okay. बाय देयर ओन नेम, वाइट लिस्टिंग, एज यू सेड. अब व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन अस एंड देम इज़, जिसकी वजह से हमने प्रोडक्ट लॉन्च की, जैसे कि एसेंशियल ऑयल्स. वी आर क्रिएटिंग आवर परफ्यूम्स, मैन्युफैक्चरिंग बाय, क्या बोलेंगे इसको, बाय स्क्रैच, फ्रॉम स्क्रैच. ठीक है. एंड फ्रॉम स्क्रैच जब परफ्यूम बनती है तो उसके अंदर A to Z मिनिमम 50 to 80 to 100 इंग्रेडिएंट्स जा रहे होते हैं, जिसके अंदर केमिकल्स, सेफ केमिकल्स मिक्स्ड विद एसेंशियल ऑयल्स. राइट. अब जब एसेंशियल ऑयल्स की मैं बात कर रहा हूँ, तो फॉर एग्जांपल लाइम ऑयल, फॉर एग्जांपल लेमन ऑयल, रोज़ ऑयल, और इवन अगरवुड ऑयल. ये ऑयल अगर मैं आपको अलग से लेके आपको बोलूँ कि अजहर भाई आप मार्केट से जाके लेके आ जाइए, तो सर अगरवुड ऑयल इस वक्त 2.5 लाख से लेके 25 लाख तक लेके 80 लाख तक की पूरी रेंज के अंदर अवेलेबल है पर kg. एंड सेम गोज फॉर रोज़. राइट. रोज़ अगर आप असली लेने जाएंगे तो एवरी कंट्री हैज़ अ डिफरेंट सेंट, डिफरेंट अर्क, उसका जो एसेंस असली ऑयल का निकलता है, उसकी जो स्मेल निकलती, दैट इज़ डिफरेंट. ठीक. तो अगर मैंने मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो हर कंपनी उसको मैन्युफैक्चर भी नहीं कर सकती. ठीक. अब सिंस आई बिलोंग टू अ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी विच इज़ मैन्युफैक्चरिंग दीज आइटम्स सिंस लास्ट 47 ईयर्स, तो अल्हम्दुलिल्लाह बाय लक आप मुझे कह लें, मैं लकी हो जाता हूँ, क्योंकि 3rd जनरेशन मेरी इस कंपनी के अंदर आ जाती है कि मेरे पास इन इंग्रेडिएंट्स की ऑलरेडी अवेलेबिलिटी होती है, ठीक. ड्यू टू विच आई
have been able to create these perfumes. Right. अब परफ्यूमर होने के हिसाब से एक तो होता है जी सर्टिफाइड बाय बुक, विच वी हैव ऑफिशियल परफ्यूमर्स जो हमारे पास, दे आर सिटिंग इन यूएई, Right. इन फ्रांस, विच वी उनके हम हेल्प लेते हैं, उनके साथ हम काम कर रहे होते हैं. बट साथ साथ जो हमारे पास गिफ्ट है, दैट इज़ द गिफ्ट ऑफ जो हमारे ब्लड में चल रहा है, परफ्यूमरी. Right. So with those ingredients, we create our perfumes, we create our scents, which are very different, very new, very unique, very long lasting, and very Right. safe for us. बिल्कुल. मैं ये लॉन्ग लास्टिंग आपने आखिर में बात कर दी, बिकॉज जिस वक्त आप जिक्र कर रहे थे, जब आप अपनी प्योरिटी की बात कर रहे हैं एंड ऑल, एट द एंड ऑफ द डे दिस ऑल मैनिफेस्ट इन द लॉन्जिविटी दैट यू हैव परफ्यूम लगाने के बाद. बिकॉज आमतौर से अक्सर ऐसा होता है, एक परफ्यूम की पहचान ही यही होती है ना, कि आपको पता है कि जैसे मुझे एक पर्टिकुलर ब्रांड बहुत पसंद है और एक मेरी बहनों को भी पता है, तो अच्छा है, मेरी सप्लाई बाहर से आती रहती है उस परफ्यूम की. उसका एक पाकिस्तान में एक दफ़ा मुझे बुरा वक्त आया तो मैंने यहाँ से ले लिया एक, और वो मुझे अंदाज़ा ये हुआ कि यार मैं अभी लगा के निकला हूँ, एंड बाय द टाइम आई रीच सम प्लेस एसेंस एंड द सेंट इज़ गॉन. तो अंदाज़ा हो गया कि यार ये तो जाली कुछ मिल रहा है यहाँ पे, एंड आई बॉट इट फ्रॉम अ गुड शॉप बाय द वे. बट ये जो प्रेफरेंस है जो लोगों की परफ्यूम की, वो कितनी देर रहती है, व्हाट आर द बेंचमार्क्स फॉर दैट? लाइक एक उसका एक अच्छा स्टैंडर्ड क्या होता है? डू पीपल इन पाकिस्तान हैव अ डिफरेंट प्रेफरेंस टू कंपेयर टू पीपल इन मिडल ईस्ट एंड कंपेयर टू पीपल इन यूरोप, कि यार एक अच्छा परफ्यूम इतनी देर लास्ट करना चाहिए? बिल्कुल ऐसा ही है. अमूमन परफ्यूम्स जो आज से पहले जो आप ब्रांडेड परफ्यूम्स लेते हुए आ रहे हैं, दे ईजिली लास्ट 3 to 4 hours. Okay. ईजिली, ठीक है ना. अच्छी परफ्यूम होगी, स्ट्रॉन्गर EDP होगा उसका. EDP से मुराद हो जाती है यूदी परफ्यूम, जिसकी परफ्यूम परसेंटेज ज़्यादा होती है. राइट. अगर 10%, 8% के अंदर बना हुआ है तो वो 3-4 घंटे चलेगा. EDP पे जा रहा है तो 15-20% पे जा रहा है, वो कम से कम 6 घंटे 8 घंटे चलेगा. राइट. अब डिपेंड करता है कि वो परफ्यूम किन चीज़ों से बनी हुई है. राइट. जैसे अमूमन अभी भी आप मार्केट से परफ्यूम लेकर आएंगे, अगर वो एग्जांपल फ्रेंच नोट्स वाली है, अरबिक नोट्स पे नहीं है, तो वो परफ्यूम आपके पास 6-8 घंटे ज़्यादा लास्ट नहीं करेगी. राइट. अरबिक परफ्यूम्स में क्योंकि इंग्रेडिएंट्स इस तरह के इस्तेमाल हो जाते हैं कि अपने आप में वो क्या बोलेंगे, वार्मथ होती है उनकी, ठीक है, तो वो आपके पास इजीली 8 घंटे 10 घंटे तक चले जाते हैं. राइट. ऑल्सो डिपेंडिंग कि कौन उसका मैन्युफैक्चर और है, ये कौन कौन है, सा क्या है. इंग्रेडिएंट अरबिक परफ्यूम्स में इंग्रेडिएंट कौन सा होता है ऐसा स्पेसिफिकली? सब मेन इंग्रेडिएंट जो, अगर मैं ऊद की बात करूँ तो ऊद तो अगरवुड से आता है. राइट. अब अगरवुड की मैं आपको बात करूँ तो अगरवुड की ओरिजिनलिटी के ऊपर मैं जाऊँ तो इंडिया से लेके बैंकॉक से लेके अलग अलग जगहों से, वियतनाम से, हर जगह से ऊद की वुड आ रही है. अब उसकी पहचान पर अगर आप जाएंगे तो सर उसमें तो बहुत बड़ी लड़ाई है राइट. कि असली कौन सा है जी, नकली कौन सा है. सही. असली ऊद की पहचान करने पे आप उसकी ऑयल एक्सट्रैक्शन पे जाएं, उसकी बर्निंग पे आप देखें, उसकी बर्निंग. अब पुराने वक्तों की बात करें तो परफ्यूम्स की जो मेकिंग थी वो होती यही थी कि भाई एक हांडे के अंदर हल्की आंच पे आपने डाला, अगरवुड डाला जी, ये घास फूस डाला, जो जो इंग्रेडिएंट्स उनको डालना था सही. उसको आप खस के बारे में जानते हैं? जी हस बिल्कुल. खस की असल प्रोडक्शन आज भी इस तरीके से ही होती है. राइट. तो वो परफ्यूम का एक बूंद भी अगर आप लगाएंगे तो आपको 10 लोग बोलेंगे भाई आप क्या लगा के घूम रहे हैं. सही. अगर आप ना भी लगाएं, उसकी कुकिंग के पास भी चले जाएंगे, राइट. तो आपको पता चल जाएगा कि आप कितनी ज़्यादा आपके पास से फ्रेग्रेंस आ रही है. ठीक. दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग करंटली विद अस. ठीक. तो वी फॉलोड दैट पर्टिकुलर तरीक़ेकार जो ट्रेडिशनल तरीक़ेकार से परफ्यूम स्टार्ट की गई थी. राइट. अब हमने कहा उसी तरीक़ेकार से ही लॉन्च करना है. तो वी मेड दिस प्रोडक्ट वैनिला ऊद, which is right in front of you in 100 ml bottle. Vanilla oud. Vanilla This oud. is the one? Yeah, this is Okay, this is the one. This is vanilla oud. लिखा हुआ भी है इस पे जबरदस्त. 12 सिंह का बना हुआ है कि ये Yeah. आपका निशान है मेरा ख्याल से. ये I think डियर बेसिकली परफ्यूम्स के लिए एक मुश्क की बड़ा वजह से. मुश्क की वजह से, एग्जैक्टली. तो हमने इसी को ही अपना लोगो बनाया और ये हमारे सिग्नेचर सीरीज में काउंट होता है. Right. So this is for men. इट्स यूनिसेक्स. It's unisex. यू कैन स्प्रे इट आल्सो. चेक भी करें आप Right. इसको. तो हमने उसी तरीके कार से इसको लॉन्च किया. वी कुक Very nice. वैनिला बीन्स. वी एक्चुअली कुक्ड ऑल द वैनिला बीन्स. Okay. हल्की आंच पे वो वैनिला भी गया है. Right. उसमें रोज पेटल्स भी गए हुए हैं. सही. उसके अंदर अगरवुड की ड्रॉपलेट्स भी गए हुए हैं क्योंकि एज यूज वो 2.5 लाख रुपए का है. तो उसको जितना तरीके कार से उसकी पावर को मेंटेन करते हुए, उसकी कॉस्टिंग को मेंटेन करते हुए हम कर सकते थे, हमने Right. उसको वो मेंटेन किया है.
اینڈ سو آن ملٹیپل اور آئٹمس کے اندر جا رہے ہیں, برگموت ہو گیا, لیمن ہو گیا. صحیح. تو وین دس پروڈکٹ واز بینگ میڈ, تو جس ہماری لیبارٹری میں یہ بن رہا تھا, وہ لیبارٹری کے آس پاس کی جو ہمارے پڑوسی تھے دیکھ کے کہ بھائی آپ نے کیا کیا ہے, ہمیں یہ پرفیوم چاہیے. ویری نائس. نہیں واقعی میں ابھی ذرا سا میں نے اسپرے بھی کیا ہے, اور آئی ایم پریٹی شیور زہیب صاحب بھی یہاں سے گزرے ہیں, ان کو بھی ابھی اس کی جو ہے نا وہ خوشبو آ رہی ہے. یہاں تک مجھے بھی آ رہی ہے, یہاں تک آ رہی ہے. نہیں, دس از ایکچولی کوائٹ یونیک. اینڈ آئی تھنک جو میرا شروع میں ہی سوال تھا, یور یو ایس پی از دیٹ یو آر ایکچولی کریٹنگ یور اون نوٹس, اف دیٹس دا رائٹ ورڈ میرے خیال سے, آئی ڈونٹ نو. جو باقی جگہوں پہ تو جو بھی آپ مینوفیکچر کر کے دے رہے ہیں ان کی ایز پر دیئر ریکوائرمنٹ اینڈ آل, بٹ دس از سو وینیلا اود از مے بی سم تھنگ جو اس وقت صرف آپ لوگ ہی آفر کر رہے ہیں, یہ والی فریگرنس صرف پاکستان میں آپ ہی لوگ دے رہے ہیں. یہ پاکستان میں اینڈ یو اے میں, یو اے میں بھی آپ یہ دے رہے ہیں, یہی پروڈکٹ رینج یو اے میں بھی ہے, یہی پروڈکٹ رینج یو اے کے اندر بھی ہے. آلسو وی آر ایکسپورٹنگ ٹو ادر کنٹریز ایز ویل. رائٹ. ابھی تک یہ پرفیومز الحمد للہ آئی کین سیفلی سے کہ یہ ابھی تک آپ کو یو ایس میں مل جائیں گی, ناٹ وائڈلی اویلیبل, بٹ ابھی تک یہ یو ایس اے کی کچھ اسٹورز میں ہے, یہ افریقہ کے کچھ اسٹورز میں ہے, یہ آپ کے مڈل ایسٹ کے دبئی کے علاوہ اور اسٹورز کے اندر بھی آنا شروع ہو گیا ہے. ویری نائس. سو اٹس جسٹ بین 2 years. I think it's the second year of this brand. Right. It's going well, alhamdulillah. MashaAllah. لوگ پسند کر رہے ہیں کیونکہ اوریجنالٹی جہاں پہ آ جاتی ہے وہ اپنے آپ میں خود اسپیس بناتی ہے. So that is so true. اور یہ باقی جو باٹلز اور نظر آ رہی ہیں ان کے بارے میں اگر آپ کچھ بتا سکیں کہ یہ کیا کیا فریگرنسز ہیں. ضرور. ہم نے اس کو لانچ کیا 2 اس کے اندر اسٹیپس کے اندر. ایک پریمیم ایڈیشن نکالا, رائٹ. ایک ہم نے نکالا سگنیچر ایڈیشن. ٹھیک. سگنیچر جو ہماری مشک پرفیومس جو مسکی تھیں, عربک پرفیومس تھیں, جی جی, وہ اس کے حساب سے ہم نے سگنیچر اس کو لیتے ہوئے چل رہا ہے ود دا ہرن ہیڈ, ڈیئر کا ہیڈ. وہ اپنے آپ میں ایک سلوگن کے ساتھ لوگوں کو کلیئر پکچر دے رہا ہے, میسج دے رہا ہے. آلرائٹ. اینڈ دین کمز دا پریمیم ونز وچ آر پارٹی ویئر بیسکلی, فار فارمل ویئر. ٹھیک. تو اس کے اندر اس کی جو پرسنٹیج ہے, ڈائلیوشن ہے, وہ بھی زیادہ ہے, تو یہ زیادہ اسٹرانگر بھی ہیں ان کے حساب سے, بٹ دے آر مور فار دا پارٹی ویئر. اینڈ وہ جو ہماری مسکی ہیں وہ مور آف عربک ورژن پہ جا رہی ہیں, اینڈ تھوڑی نیو کریشنس کی طرف جا رہی ہیں. صحیح. اس طریقے سے. دیٹس ویری انٹرسٹنگ. اور آپ نے تھوڑی دیر پہلے لائک یو ور مینشننگ اباؤٹ یور فیملی گیٹنگ بینگ انوالوڈ ان دس بزنس فار 47 ایئرس جو آپ نے بتایا, جب سے یعنی آپ نے بھی ہوش سنبھالا ہوگا. Since 1948. Since 1948. My God, it's been 75 years. 77 years in fact, اگر ہم ٹوٹل دیکھیں اس کو. So what is آپ بھی کب سے آپ انوالو ہوئے اس بزنس میں ڈائریکٹلی اپنی تعلیم کمپلیٹ کر کے؟ سر مجھے اس وقت 15 سال کچھ ہو گئے. 15 سال ہو گئے ہیں. سو میں یہ سوال کیوں پوچھ رہا ہوں, میں I really wish to know what is that one surprising insight that you got to know. یعنی ایک پرفیوم کا بزنس ہے, as I said there are too many brands around, but this one particular aspect customer point of view سے جس نے آپ کو واقعی حیران کیا ہو کہ یار this was an amazing insight that I have got, and میرے لیے آگے کے لیے یہ ایک کائنڈ آف کہتے ہیں نا مشعل راہ بن جاتی ہے چیز. اس کے 2 آنسر میں آپ کو دوں گا. رائٹ. ایک تو مینوفیکچرنگ پوائنٹ آف ویو سے, اور ایک کسٹمر پوائنٹ آف ویو سے. فرام دا مینوفیکچرنگ پوائنٹ آف ویو, ون تھنگ آئی لرنڈ وین آئی ڈائیوڈ انٹو اٹ, تو وہ یہی تھا کہ جسٹ لائک آج کے آپ دیکھتے ہیں جب دلہن تیار ہوتی ہیں شادی سے پہلے, تو وہ اپٹن لگائیں کہ ایک تہوار ہے, انڈیا میں بھی ہے, پاکستان میں بھی ہے. تو وہ جو عربک ٹریڈیشن تھا وہ اصل تھا اود کی لکڑی کو, اصل اود کی لکڑی کو جلا کے وہاں پہ دلہا کے دلہن کو روم میں بٹھانا. ریزن وہ جو اس کی اسمیل, دا برننگ وڈ کی اسمیل, دیٹ یوز ٹو کیا بولیں گے اس کو, ایبزارب ہوتی تھی ہماری اسکن کے اندر. تو وہ جو ہماری اسکن میں جاتی تھی, ہمارے بالوں میں جاتی تھی, وہ اصل طریقہ کار تھا پرفیومس کو استعمال کرنے کا. تو اس کے بعد پھر وہ آپ اپلائنگ پہ جاتے ہیں, تو دین سو آن سو فورتھ, اس کے آگے کہانی بڑھتی ہے. یہ تھی میری مینوفیکچرنگ سائٹ کی, جس کو میں نے پھر بیس بناتے ہوئے پرفیوم اتنا اسٹرانگ کرنا ضروری ہو گیا کہ وہ آپ کی اسکن کے اندر, آپ کے کپڑوں کے اندر وہ جذب ہو جائے. ایسا نہ ہو کہ بھائی یہاں اسپرے کیا تو یہیں سے اسمیل آ رہی ہے, یہ سین یہ سارا چکر نہیں ہونا چاہیے. اچھا جی, سیکنڈلی کسٹمر پوائنٹ آف ویو تو یہ آتا ہے کہ فار ایگزامپل اف آئی لائک دس پرفیوم, بی ایٹ سفائر سلطان, بی ایٹ مراکش ٹوبیکو, بی ایٹ اینی پرفیوم, ضروری نہیں میرے لگانے کے بعد مجھے اچھی لگ رہی ہے تو آپ کے لگانے پہ بھی اچھی لگے. یہ ایک بڑا ایک امپورٹنٹ انسائٹ ہے. تو اس کے لیے ہم کو اس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کامن انگریڈینٹس جو ہر اسکن کو سوٹ کریں, ماسز کو سوٹ کریں, تو اس کے حساب سے بنایا جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر میں آپ کے سامنے اس وقت پرفیوم رکھوں وچ از آلمنڈ بیسڈ, آلمنڈ آئل بیسڈ, تو آپ شاید اس کو پسند نہ کر رہے ہوں, بٹ وہی پرفیوم میں کسی ایسی اسکن پہ لگاؤں جو ڈرائی اسکن والا ہو,
جو زیادہ اسٹرانگ پرفیوم نہ پسند کرتا ہو, اس کو اسکن کی ایبزارپشن زیادہ چاہیے, رائٹ, تو اس کو وہ بہت زیادہ پسند کرے گی اور اس کی اسکن پہ ایک اسپرے بھی کافی ہوگا. ویری نائس. تو دس واز سم تھنگ ویری یونیک, اور اس کو دیکھ کے کسٹمر کے حساب سے اس کو مینیج کرنا, سوری, تو وہ اٹ واز اپنے آپ میں ایک نئی چیز تھی. اینڈ پرفیومس کی ہی نوٹس کے حوالے سے اب ہر کسی کو اپنے مزاج کے حساب سے پرفیوم چاہیے, رائٹ, ٹھیک ہے. اگر آپ عربک پرفیوم یوز کرنے والے ہیں تو آپ کی عربک پرفیوم کی چوائس آپ کی پرسنالٹی سے سوٹ کرے گی. رائٹ, مطلب فار ایگزامپل کہ ایک سرٹن ایک ٹون ہے جو اف آئی ایم میٹنگ اظہر آئی نو ہی واٹ ہی اسمیلز لائک, واٹ ہی لکس لائک. ہمارے جو 4 سینسز ہیں وہ سینسز کے اندر اسمیل, آئیز, ٹچ, یہ بڑا امپورٹنٹ پارٹ پلے کر رہا ہے. ہماری میموری اس طرح ہی کام کر رہی ہے. تو اسی کو لے کر ہی چلتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں کہ ہر بندے کی اپنی ایک فریگرنس ہے. وہ اس فریگرنس کو اگر چینج کرنا چاہے گا وہ اتنا آرام سے کر نہیں پائے گا, چاہے اس کو سوٹ نہیں کر رہی ہوگی, اس پہ اسٹے نہیں کر رہی ہوگی. اٹس ویری کائنڈ آف ویری ڈیپ ایک انسائٹ آ جاتی ہے. رائٹ, تو بہت ضروری ہے کہ اس کو دیکھتے ہوئے یوز بھی کرنا اور ان کے لیے ڈیولپ بھی کرنا. اٹس اے ویری بگ چیلنج. Absolutely. That's very interesting answer and very in-depth answer as well. So, Naufal, for someone like me who's absolutely no idea, who's just a consumer of these products, take us through the process through which you make perfume. بھی آپ نے بتایا کہ ہلکی آنچ پہ چلا دیتے ہیں and all. I'm talking about the industrial scale پہ جب کام ہو رہا ہے یہاں پہ آ کے, ٹھیک ہے, we are out of tradition now, we're talking about producing a commercial grade product. So how does that process work? کہ وہ کیا انگریڈینٹس ہوتے ہیں, کہاں کہاں سورس کرتے ہیں. Let's take the example of this vanilla oud. So کیا انگریڈینٹس ہیں, what is that process, how does that go about? سر اس کو اگر میں بالکل سمپلیفائی کر کے سمجھاؤں نا آسان الفاظوں میں, بریانی کیسے بنتی ہے, بریانی کی گریوی کیسے بنتی ہے, الگ جگہ بنتی ہے, الگ جگہ بنتی ہے, اس کی چکن الگ بنتی ہے, وہ بھی اس کا میٹ ہوتا ہے, اس کی گریوی بنے گی, اینڈ جب وہ ہر چیز کوک ہو جائے گی دم پہ آپ اس لیئر کو کر کے رائس کے ساتھ مکس کر دیں گے. اب آپ کو کتنا اسپائسی چاہیے آپ اتنے زیادہ رائس ڈالیں گے. ٹھیک ہے, دس از دا سیم سینیریو آف میکنگ اور مینوفیکچرنگ پرفیوم. ٹھیک, میں نے اس کا ایک جو ہلکی آنچ والی میں نے آپ کو بات بتائی, اس پہ فار ایگزامپل میں نے خس کی اگر میں بات کر رہا ہوں, ہماری پرفیوم ویٹیور کے نام سے آتی ہے, تو اس کے اندر اصلی ویٹیور کی آئل جا رہے ہیں. تو ویٹیور کے جب آئل میں نے ہلکی آنچ پہ رکھا ہوا ہے, اس کے ساتھ میں نے ونیلا بینس ڈال دیے ہیں, میں نے روز کے پیٹلز ڈال دیے ہیں, اینڈ آئل ڈال دیے, لیمن کے پیل ڈال دیا ہے, پیلر ڈال دیا ہے ان فرانس میں بولوں تو ان سب چیزوں کو جب میں ڈیولپ کر رہا ہوں, دیٹ از اپروکس 50 kg to 100 kg کا ایک بیچ ہے. ٹھیک ہے, وہ 100 kg کے جو بیچ ہے, ناؤ ڈپینڈنگ آن مائی یوزیج ہو ایم آئی میکنگ اٹ فار, اب وہ پرفیوم کتنا اس کو مجھے ڈائلیوٹ کرنا ہے, کیونکہ دیٹ 100 kg آف دا بیس آف دا پرفیوم آف دا بریانی کا سالن دیٹ آئی میڈ, وہ پرفیوم وہ بیس اب میرے ہاتھ میں ہے کہ میں اس سے 1000 kg بناؤں, 10,000 kg بناؤں, depending on the dilution, depending on the choice of the customer. This is how it is. So does the dilution percentage vary from market to market, like Pakistan, UAE and all? Definitely. In Pakistan, اگر میں آپ کو فار ایگزامپل اس گرمی کے اندر میں آپ کو ایک اسٹرانگ عربک پرفیوم لگا دوں, آپ مجھے بولیں گے بھائی یہ کیا کر دیا میرے ساتھ, کیونکہ ہر پرفیوم کا ایک مزاج ہوتا ہے, ایک ٹیمپریچر ہوتا ہے. صحیح, اٹس اے ویری امپورٹنٹ تھنگ, میں کافی لوگ کوئی نہیں جانتے ہوں گے کہ وین یو آر یوزنگ پرفیومز لائک ویٹیور, ویٹیور کی اپنی جو کیا بولیں گے وینیلا اود کی بھی ہو گئی, اس کے اندر بھی وہی ایلیمنٹ آتا ہے کہ اس کے اندر جو اس کا کیا بولیں گے اس کا ٹیمپریچر ہوتا ہے, اگر آپ اسکن پہ لگائیں گے یو آر گوئنگ ٹو فیل لائٹ, آپ کا ٹیمپریچر وہ کول ڈاؤن کرے گا. اگر میں آپ کو اگر وڈ لگا دوں, ریئل اگر وڈ لگا دوں, جیسے کہ ہماری پرفیوم میں آتا ہے میجسٹک وڈ ہے ہماری پرفیوم, اس میں ریئل اگر وڈ اور اسٹرانگر پرسنٹیج میں جا رہا ہے, تاثیر از دا رائٹ ورڈ, اس کی تاثیر جو ہے اصلی عود کی اگر میں آپ کو لگا دوں, زیادہ پرسنٹیج لگا دوں, تو آپ وہ کی ایکچولی اے سی کے اندر بیٹھے ہوئے بھی یو آر گونا اسٹارٹ سویٹنگ. ٹھیک ہے, تو وہی چیز روز کے اندر بھی آتی ہے, تو اس کے حساب سے ہم کو مینیج کرنا پڑتا ہے. صحیح. اب یو اے کے اندر اس کا تھوڑا کیس ڈفرینٹ ہو جاتا ہے, وہاں پر گرمی بہت ہے, بٹ وہاں پہ گرم آئٹمس کا ہی پسند کیا جاتا ہے. ایز یو نو آلیوس, ایز یو نو انجی, ایز یو نو آلیو آئل, بلیک سیڈ آئل, دیز آر دا آئٹمس وچ آر مینلی یوز ان دا عرب ورلڈ.
तो they don't like the cool stuff. Okay. They want अगर वुड का आइटम्स दे वांट गरम अगर वुड की तासीर जो है वो ठंडी है, गरम है, ओके, विटीवर की ठंडी है. ओके, ठीक है. तो पाकिस्तान में जब मैं जाना जा रहा हूँ तो जितनी भी मैं कूल परफ्यूम्स बनाने जा रहा हूँ उसके अंदर मुझे लेमन ऑयल देना है, लाइम ऑयल देना है, मिंट्स देने हैं, इस तरह आइटम देने हैं जो वी हैव टू कीप आवर नेशन कूल. ठीक है, वैसे ही वी हैव हॉट हेडेड लोग हैं हम लोग. So we have to make our perfumes accordingly. सही. So this is something we have to look forward इसके हिसाब से. Right. What is your distribution strategy? Like actually आपके कोई कपड़े की ब्रांड तो है नहीं कि इसके साथ आप एक काउंटर लगा देंगे. So क्या ऑनलाइन पे फोकस ज़्यादा है, रिटेल पे है? How is that working about? So we have our wholesale stores in Karachi, in Lahore and in Dubai. Okay. तो इनिशियली जब उसको लॉन्च किया तो हमने सबसे पहले उसको स्टोर्स में लॉन्च किया एंड देन क्योंकि मासेस तक पहुंचना था और हमें मल्टीपल स्टोर्स की शॉप्स पे नहीं जाना था, ठीक. तो हमने उसको स्टार्ट ऑनलाइन से ही किया. सिंस इट्स आवर सेकंड ईयर, तो अभी हमारे कुछ कियोस्क अवेलेबल हैं शॉप्स के अलावा. मॉल्स के अंदर कियोस्क हैं. डॉलमेन मॉल के अंदर भी हमारा कियोस्क हुआ करता था, शायद अभी है कि नहीं, आई एम नॉट श्योर. दूसरा हैदराबाद के मॉल्स के अंदर है कियोस्क. एंड और मेजर जो है सप्लाई इस वक्त ऑनलाइन के थ्रू है इन दुबई एंड इन पाकिस्तान. तो इट्स pellerue.com. तो दुबई के अंदर भी है, पाकिस्तान के अंदर भी है, इजीली अवेलेबल. राइट. एंड ऑल्सो अवेलेबल ऑन दराज एंड अमेजोन इन दुबई. तो उसको ऑनलाइन पहले ज़्यादा फैला रहे हैं, देन उसको फिजिकल पे भी. And how has been the response from the market that you are in the second year now? सर शॉकिंगली, क्योंकि ये हमारा नया प्रोडक्ट था एंड आई वाज स्टिल बिट स्केप्टिकल कि इसको लॉन्च करा जाए, लोग पसंद करें ना करें, क्योंकि एक ही ट्रैक पे परफ्यूम्स आ रही हैं. Right. अब नए ट्रैक के साथ, नई नोट्स के साथ, नई स्ट्रेंथ के साथ परफ्यूम्स लोग एब्जॉर्ब करें ना करें. अल्हम्दुलिल्लाह इट टर्न्ड आउट वेरी गुड. पीपल लव्ड इट, रिव्यूज़ बहुत अच्छे आए. एंड मेरा ये वनीला ऊद को जिसकी मैं बात बार बार मैं कर रहा हूँ, सबसे ज़्यादा लोगों ने इसी को ही प्यार दिया. सही. एंड इसकी क्या बोलेंगे, लास्टिंग बोलें, इसकी प्रोजेक्शन बोलें, एवरीथिंग वेंट रियली वेल. Very nice. Which is your favorite perfume by the way अपनी रेंज में? सर डिपेंडिंग ऑन द सीजन. Okay. In winters, I am good with oud, majestic oud. But all season के हिसाब से, मतलब personality के हिसाब से मैं बात करूँ ना कि मैं इसको लगा के I feel I can do whatever I want. So all day, it's vanilla oud and Sapphire Sultan. Right. Sapphire Sultan is that white one? It's the blue one. It's the blue one. All right. सही. और इसका main क्या ingredient है? Sapphire Sultan का main ingredient की बात की जाए तो इसका base ही bergamot oil. क्या है जी? Bergamot. Okay. The real natural bergamot इसमें इस्तेमाल किया. ठीक. एंड देन इसके अंदर फिर आप जाते हैं तो इसके अंदर भी वेटिवर जा रहा है. इसके अंदर भी आपके लाइम ऑयल्स, लेमन ऑयल एंड फॉर द प्रोडक्ट्स लाइक ऑयल्स लाइक कोरिएंडर ऑयल. ओके. आप उसकी जब पावर की बात करते हैं, विच इज़ आई डोंट थिंक पीपल ने लोग उसको एब्जॉर्ब करते इतने आराम से कि उनकी इन आइटम्स की जो स्ट्रेंथ है वो आपकी स्किन के डाइल्यूट होकर भी जा रही है और आपकी सेंसेस के हिसाब से भी आपको बहुत रिलैक्सेशन करती है. राइट. ये कोरिएंडर, हम ये धनिया की बात कर रहे हैं. अच्छा, उसकी भी स्मेल इतनी स्ट्रांग होती है कि जिससे ये जो परफ्यूमरी का प्रोसेस होता है उसमें इफेक्ट जो मुझे बात समझ में आई वो ये कि आपके पास जो एक इंग्रेडिएंट होता है, यू एक्सट्रैक्ट द ऑयल्स आउट ऑफ इट. एग्जैक्टली. और उसके लिए का कोई कंप्रेशन का प्रोसेस होता है या क्या होता है? सर ऑयल की जो डिस्टिलेशन होती है, ऑयल की एक्सट्रैक्शन जो है दो तरीके से की जाती है मेनली. इट्स आइदर डिस्टिलेशन राइट और आइदर कोल्ड प्रेस. ओके. कोल्ड प्रेसिंग इज लाइक वो मशीन के अंदर वो उसको दबा रही है, उसका ऑयल निकल के बाहर आ जाता है. गन्ने के जूस की तरह. गन्ने के जूस, एग्जैक्टली. बट वो गन्ने का जूस पीने का होता है, लगाने का नहीं होता, ना सूंघने का होता है. राइट. इसी तरीके से अगर मैं इसको कोल्ड प्रेस पे लेके जाऊँ तो इसके अंदर कोई फ्रेग्रेंस नहीं होती. ठीक. तो वी हैव टू डाइल्यूट देम, डिस्टिल देम. ओके. जब डिस्टिलेशन पे लेके जाते हैं तो इट्स अ वेरी लेंथी प्रोसेस. तो वो इट टेक्स 24 आवर्स, 48 आवर्स, 36 आवर्स, मतलब 2 से 3 दिन का काम आपको लगता है एग्जैक्ट उसके अंदर से नोट्स निकलने में. सही. इनिशियली जैसे ही मैंने उसकी डिस्टिलेशन पे लगाया, प्लांट में डाला, तो वो उसमें इमीडिएटली बाहर नहीं आने वाला. राइट. बहुत मतलब 50 kg 100 kg अगर मैं बर्न करूँगा तो जाके मुझे कुछ mls मिलेंगे. ओके. तो ये एसेंशियल ऑयल्स होते हैं which is very very powerful. ठीक. Very strong in fragrance, very powerful in touch, feel, taste, whatever we talk about. हर सेंस के अंदर वो स्ट्रॉन्ग ही रहता है. ठीक. अब जो गरम मसाले हैं हमारे, सिनेमन हो गया,
فینل ہو گیا, سونف, اینیتھی ہو گیا, کلوو ہو گیا, کلوو ہو گیا, یہ سب آئٹمس کی آج کے دور میں ان کے جو کیمیکل آلٹرنیٹ ہے وہ استعمال کر کے پرفیومری میں استعمال ہونے کا رواج بڑھ گیا تھا. ٹھیک. ہم نے اس کو کیا چینج کیا, ہم نے اس کو بیک ٹو اوریجن لے کے آئے, ریئل اسینشیل آئلس پہ کریٹ کیا. تو دس از دا وے, دس از ہاؤ وی اٹینڈ واٹ وی ایمڈ فار. تو اصلی آئلس جب آئے, اصلی ڈسٹلیشن آئل جب نکلے, تو اس نے تو پھر جادو ہی الگ دکھایا, اس کے پاور ہی الگ ہے, تو وچ از ان میچ وتھ اینی ادر پرفیوم یو کین ایزیلی کمپیئر وتھ. ویری انٹرسٹنگ, ویری انٹرسٹنگ. اچھا, پیلر پرفیومز میں تو آپ لوگ ہیں, بٹ آف کورس دیر آر ادر یوزز آف اسینشیل آئلز ایز ویل. مجھے یاد ہے پہلی بار میرے ایک دوست نے جب مجھے اسینشیل آئل کی باٹل شیئر کی تھی, تو یہ سیٹ کہ یو کین یوز اٹ فریگرنس, روم فریگرنس وغیرہ, اور اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. سو آر یو تھنکنگ آف گیٹنگ انٹو دیٹ مارکیٹ ایز ویل, یا صرف ابھی فی الحال اسکن ٹچ والے ہی چیزوں پہ رکھنا ہے؟ اس میں بھی ہے ایکچولی, جسٹ لائک دس. آپ نے پروڈکٹ دیکھ رہے ہیں, یہ ڈیوڈرنٹ ہم نے نکالا تھا. ٹھیک ہے. مور آف ڈیوڈرنٹ پلس ایئر فریشنر, ٹھیک, تاکہ آپ اس کو خود بھی یوز کریں, اس روم میں بھی استعمال کریں, کیونکہ یہ جو پرفیوم نوٹس ہیں یہ اگین ٹپکل پرفیوم نوٹس نہیں ہیں. اس کے اندر ہم نے 3 ویریئنٹس لانچ کرے, ایک تھوڑا لیڈیز کے حساب سے, ایک یونیسیکس کے حساب سے, اور ایک مینلی. ٹھیک ہے. تو اس کا یہی مقصد تھا کہ آپ ایروما تھراپی کی طرف جب جاتے ہیں, آپ روم فریشننگ کی طرف جائیں, جب آپ کو اپلائی نہیں کرنا چاہتے کوئی بات نہیں, آپ نے روم میں اسپرے کر دیا. دین پیلر کے اندر ہی ہم نے بخور لانچ بھی کرے. بخور کیونکہ یہ تو فیملی بزنس کا ایک پارٹ, اس کی ایکسپرٹیز الحمد للہ ان میچڈ ہے. تو اس کی ایکسپرٹیز کو یوز کرتے ہوئے ہم نے اس کے اندر پیلر کے رینج کے اندر بھی ایک ہائی کوالٹی وتھ ویری ہائی پرفیوم اینڈ گڈ پیکیجنگ کے حساب سے ہم نے اس کو لانچ کیا, وچ از ایزیلی اویلیبل ناؤ آن آور ویب سائٹ ایز ویل. اینڈ کیا کہتے ہیں, تھرڈ پہ آ جاتے ہیں تو آپ کی ایئر فریشنر پہ آ جاتے ہیں, وچ از ڈیفیوزر. ریچ 6 والا ڈیفیوزر. ٹھیک. تو اس پہ بھی ابھی تک 2-3 ویریئنٹس ہم نے لانچ کیے ہیں, اینڈ مور ان در پائپ لائن. سو یہ جو بخور ہوتا ہے, میں جب مجھے یاد ہے میں حج پہ گیا تھا, تو ہمارے وہاں پہ ہوسٹ تھے, انہوں نے ہمیں, ہوسٹ نے جو ہے وہ بخور کا وہ جلانے والا سلسلہ, اور وہ بڑا اٹس اے ویری لائک ان کے کلچر کا بڑا حصہ ہوتا ہے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ مچ پاپولر ایٹ از ان پاکستان رائٹ ناؤ. مجھے یاد ہے ہم جب واپس آئے تو ہم اپنے گھر میں اکثر وہ بخور تھوڑا سا ڈال کے جلا دیا کرتے تھے. وہ ایک نوسٹیلجک سی فیلنگ ہوتی تھی, حج کا ماحول ایک کریٹ ہو جایا کرتا تھا. سو ڈو از اٹ اے وڈ جو بخور کا ہوتا ہے, جس کا چورا بنایا جاتا ہے, یا کچھ ہوتا ہے, یا ملٹیپل آئٹم استعمال کیے جاتے ہیں. مینلی وڈ سے بھی بنایا جاتا ہے, کول سے بھی بنایا جاتا ہے. اس کی تو آپ گوگل بھی کر کے دیکھیں گے تو 100 طریقے کار بن کے آ جاتے ہیں اس کے سامنے. اگر اس کے اندر میں نیچرل انگریڈینٹس کی بات کروں, انوالو کروں, تو وہ پھر وہی بات ہے کہ اس کا الگ ٹون چلے جاتے ہیں. اگر آپ ریسنٹ میں آپ نے اگر عمرہ کیا ہو, حج کیا ہو, آپ نے دیکھا وہاں پر بھی حرم کے اندر دھواں لگاتے ہوئے گھوم رہے ہوتے ہیں. دے آلسو کال اٹ دھونی. تو بخور, دھونی, اس طرح کے اس کے نام اور بھی استعمال کیے جاتے ہیں, لوبان بھی کہتے ہیں اس کو. تو وہ جو اس کا مقصد پرانے وقتوں سے وہاں پہ وہ ٹریڈیشن جو استعمال آ رہا ہے, وہ صرف یہ نہیں کہ خوشبو مہکے, اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے وہ اینٹی سیپٹک بھی ہوتا ہے. تو وہ جرمس کو بھی کلیئر کر رہا ہوتا ہے, وہ ہوا کو صاف بھی کر رہا ہے, وہ بظاہر اپنے آپ میں ایک ایئر کلینر کا کام بھی کر رہا ہوتا ہے. تو جتنا اس کو آپ نیچرل پہ لے کے جائیں گے تو وہ اس کے اور بینیفٹس بھی آتے جائیں گے. جتنا آپ اس کو کیمیکل بیس رکھیں گے, پرفیوم بیس, آئل بیس رکھیں گے, تو وہ آپ کا صرف اور صرف پرفیوم کی خوشبو کے نام سے بھی کام کرے گا. صحیح. جیسے آپ اگر آپ مینلی اب پاکستان کی آپ نے بات کری, تو پاکستان کے اندر اس کا رواج کافی بڑھ گیا ہے. رمضانوں کے اندر جیسے کوئی ریلیجس تہوار آ رہا ہے, بی ایٹ اینی ریلیجن, تو وہ آپ سب کے سب اس پہ انوالو ہونا پسند کر رہے ہیں, کیونکہ اس کی پرفیوم زیادہ دیر رہتی بھی ہے. اس کی فریگرنس روم کے حساب سے بنسبت ایک اسپرے کے, بخور اب اس کی زیادہ اسٹرینتھ میں جاتا ہے, اور وہ رہتا بھی ہے روم کے اندر. زبردست. ہاں, نہیں, اور بڑا نوسٹالجک ایلیمنٹ جیسے میں نے بتایا نا کہ اس کا ایک بہت زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ وہاں پہ سعودی میں جنرلی استعمال بھی ویسے بھی مسجدوں میں اور جگہوں پہ کیا جا رہا ہوتا ہے. ویسے آج کل ہمارے کلچر میں اٹس جسٹ این آبزرویشن نوفل, اگربتی کا استعمال کافی کم ہو گیا ہے. از دیٹ ٹرو؟ ناٹ ریئلی. اوکے. ہر چیز کی اپنی ایک مارکیٹ ہے. ٹھیک. جو اگربتی کو یوز کرنے والے ہیں وہ اگربتی کو ہی یوز کرتے ہیں. جو ہمارے برانڈ کی ایک اگربتی بھی آتی ہے امڈانو کے نام سے. کس نام سے؟ امڈانو کی اگربتی جو آتی ہے وہ اپنے آپ میں ایک ماسس میں ایک اپنی جگہ بنا رکھی ہے. تو اگر میں بولوں کہ امڈانو کا بخور بھی لانچ کر دوں تو اٹ وونٹ افیکٹ دا مارکیٹ آف اگربتی. اگربتی کی جو یوزز کرنے والے ہیں وہ ان کے مائنڈ میں اگربتی کی ہی یوز ہے, وہ اس کو ریپلیس نہیں کرنا چاہتے. بالکل.
بخور یوز کرنے والے ہیں وہ بخور کو ہی جانتے ہیں, وہ اگربتی کو پسند نہیں کریں گے. ٹھیک ہو تو ہر آئٹم کا اپنے آپ میں ایک مارکیٹ ہے, ایک یوز ہے جو اس کو کنٹینیو کرنا چاہتا ہے. مے بی میں شاید اس مارکیٹ سے کچھ دور ہو گیا ہوں, کیا ہو گیا پتہ نہیں. جو چھوٹے تو ہمارے گھر میں بھی اگربتی دادی ہماری مرحومہ جو ہیں بڑا استعمال کیا کرتی تھی اور ظاہر انتقال ہو گیا اب تو شاید ہو سکتا ہے وہ نیکسٹ جنریشن کو پاس آن جو ہے وہ چیز نہیں ہو سکے. مجھے بلکہ یاد ہے ایک زمانے میں ریکٹ بینکیزر بھی اگربتی کی مارکیٹ میں داخل ہوا تھا. آئی ڈونٹ نو ویدر یو نو اٹ اور ناٹ. یا دے لانچ پروڈکٹ کالڈ ایئر وک, ان کی ایک سیریز ہے جس میں دے لانچ اگربتی ایز ویل. ریئلی؟ یس, پاکستان میں دے لانچ. مجھے یاد ہے میری انٹرنشپ کا جو انٹرویو ہوا تھا ریکٹ بینکیزر میں, اس میں انہوں نے مجھ سے یہ سوال پوچھا تھا. میں نے کہا تھا کہ یار یہ کن پروڈکٹوں میں گھس گئے ہیں آپ لوگ. اسی میں انہوں نے انٹرنشپ آفر بھی نہیں کی تھی مجھے کہ یار میں نے برانڈ مینیجر کو بول دیا تھا کہ یہ کیا پروڈکٹ لانچ کر رہے ہیں, ایٹ لیسٹ ریکٹ شوڈ ناٹ ڈو اٹ. بٹ اینی وے کمنگ بیک, سو نوفل آگے کیا سلسلہ چل رہا ہے واچ. تو اچھا ہاں, ایک سوال رہ گیا میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ یہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ جیسے ٹی میکنگ ہوتی ہے, اس میں ٹی ٹیسٹر ہوتے ہیں جو کہ ان کا کام ہی ہوتا ہے کہ صرف چائے ٹیسٹ کر کے بتاتے ہیں کہ جی اس میں آپ کو ڈسٹ زیادہ ملانا ہے یا پتی زیادہ کرنی ہے, پتے زیادہ کرنے ہیں, جو بھی ہے ڈسٹ اینڈ لیف کا مکسچر ہوتا ہے نیچرلی. یہ جو پرفیوم میکنگ ہوتا ہے اس میں بھی آپ کے پاس کیا ڈو یو ہیو لائک اسپیشلائز پیپل جو کہ پرفیوم کو سونگھ کے بتاتے ہوں کہ نہیں اس میں فلانا چیز زیادہ کرو یا کم کرو؟ بالکل ایسا ہی ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے دادا نے کمپنی لانچ کیا تھا آن دا بیسس آف ٹیسٹنگ, ٹھیک ہے, وچ واز اے فوڈ فلیور کمپنی. اوکے. دین اٹ واز موو فارورڈ وتھ مائی فادر. میرے فادر نے اس کو پرفیومس کی رینج میں نکالا, B2B رینج میں نکالا. اب کیونکہ اٹ واز ایک اسکلفل ایک کام بن گیا تھا, تو وہ ہمارے بچپن سے ہی ہمارے ساتھ انوالوڈ ہے. پرفیوم میکنگ, وی آر اسمیلنگ اٹ, وی آر ٹیسٹنگ اٹ, وی آر چیکنگ اٹ. اب پرفیوم کو اگر میں آپ کے سامنے اب جیسے آپ نے ہاتھ پہ اسپرے کیا, آپ نے بولا اچھی ہے, ٹھیک, آپ نے بولا بری ہے, اچھی بری جو بھی آپ کا کمنٹ اس پہ آیا. اب ہم پرفیوم جب ٹیسٹنگ کرنے جاتے ہیں وہ اس طریقے کار پہ ایکسیپٹیڈ ہی نہیں ہے. پرفیوم کا میں آپ کے سامنے بوٹل کھول کے دے دوں, ہمارے پاس میرے فادرس کے سامنے اگر رکھوں گا تو وہ سامنے سے ہٹا دیں گے. دس از ناٹ دا وے وی چیک دا پرفیوم. فرسٹ تھنگ یو ہیو ٹو گیٹ اٹ آن اے اسٹک, وی ہیو ٹو گیٹ اٹ آن اے اسٹک. آپ نے اسٹک پہ اس کو رکھنا ہے, آپ کو اس کی پاور چیک کرنی ہے کتنی, ہر آورلی کے حساب سے, ڈے کے حساب سے وہ اپنا نوٹس چینج کرے گی, اپنے بیسس کے سامنے آئے گی. پرفیوم کی جو فرنٹ بیس جو آپ کو بیسک چونگتی پہلا نوٹ جو آ رہا ہے, اس کے بعد اس کا مڈل نوٹ کیا آ رہا ہے, اس کے بعد اس کا تھرڈ نوٹ کیا آ رہا ہے, لاسٹ میں اینڈ کون سا نوٹ ہے جو لمبا ٹائم رہنے والا ہے. تو اس کو چیک کرنے کے لیے آپ کو اس کو اسٹکس پہ چھوڑنا پڑے گا, پیپر اسٹکس پہ یا کلاتھ پہ چھوڑنا پڑے گا. اب اس کو ایک ایسی انوائرمنٹ میں آپ رکھیں گے جہاں پہ آپ کو لگے بالکل نیوٹرل انوائرمنٹ ہے, جہاں پہ اس کی کوئی فریگرینس, اس روم میں کوئی فریگرینس نہ ہو. وہ ہماری یہ طریقہ کار ہمارا ان ہاؤس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ ہوگی ہماری ایک انٹرنل چیکنگ کہ پرفیوم کی اسٹرینتھ کتنی ہے, پرفیوم کے نوٹس کیا کیا, کتنی دیر کے بعد کون سا نوٹ اس کا بول رہا ہے, کب بیسکلی آسان لفظوں میں کب دھنیا بول رہا ہے, کب آلو بول رہا ہے, کب پیاز بول رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اینڈ دین اب آپ بات کرتے ہیں کہ اب اس کو مزید ایکسپرٹیز کے ساتھ لاک کرنا ہے, تو وی سینڈ آر سیمپلس ٹو فرانس, وی سینڈ آر سیمپلس ٹو دبئی. وی ہیو لیبارٹریز اسائنڈ جو وہاں سے ہمارے لیے کام کر رہی ہیں. وہ ہماری پرفیومس کو, ہمارے آئلس کو ڈبل چیک کرتے ہیں. ناؤ دے چیک ان دیئر اون مشینری, جس کے اندر وہ اس کی آئل کی دیکھ رہے ہیں کہ اس کی پاور کتنی آ رہی ہے. آئدر دا آئل کمبینیشن از ایزیلی کیا بولیں گے ڈیٹیکٹیبل کہ بھائی یہ تو ایک ہی انگریڈینٹ سے آپ نے بنا دیا, یہ تو پرفیوم کے نام پہ مذاق کر رہے ہیں آپ. وہ ایزیلی تو ریجیکٹ ہو جائے گا, یا تو وہ اپنے آپ میں اس کی ایک سمجھیں اٹس لائک اے ٹاسک وچ وی گیو دیم, وچ اے چیلنج وچ وی گیو دیم کہ اس پرفیوم کو آپ نے ڈیکوڈ کرنا ہے جی, کہ آپ اس کو اس میں سے آپ کون سے انگریڈینٹ ایزیلی چیک آؤٹ کر کے ختم بتا سکتے ہیں کہ یہ انگریڈینٹس بول کے یہ پرفیوم بالکل بیکار ہو جاتی ہے, یا تو یہ پرفیوم آپ کو اتنا پلیجر دے رہی ہے, اتنا آپ کے سینسز کو سوتھ کر رہی ہے کہ یہ پرفیوم, یہ فارمولا, یہ آئل اپنے آپ میں اتنا مزیدار ہے. اس طریقے سے اس کو ہم اس کو لے کے چلتے ہیں کہ اس کی چیکنگ بھی صحیح رہے, اس کی اسٹرینتھ کی کنفرمیشن بھی رہے, اس طریقے سے. چلیں, دیٹ از گریٹ نوفل. آئی تھنک دیٹ واز این امیزنگ کانورسیشن. اور جب مجھے اندازہ بھی ہوا تھا کہ آپ ہمارے پروگرام میں آ رہے ہوں گے تو آئی واز ایکچولی ونڈرنگ کہ کس طرف ڈسکشن جائے گا, کیا جائے گا. بٹ آنیسٹلی اسپیکنگ اٹس بین گریٹ لرننگ فار می ایز ویل, اور میں نے بڑا انجوائے کیا. اینڈ all I have to say is good luck to you for this, and mashallah you are the next generation taking
دس بزنس فارورڈ. آپ نے باقاعدہ یہ برانڈ پہلے جو ہے وہ لانچ کی ہے. آئی تھنک آئی پروناؤنس اٹ ان اے ویری فرینچ مینر. سو گڈ لک. اینی میسج دیٹ یو وانٹ ٹو گیو ٹو دی آڈینس؟ یوز دا رائٹ انگریڈینٹس رائٹ. اینڈ یہ اسکن میں جو آپ لگا رہے ہیں اٹ از ڈیفینیٹلی گوئنگ ان آور بلڈ. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو یوز رائٹ پروڈکٹس. ضروری نہیں آپ پہلے یوز کریں. میں پروڈکٹ سیلنگ سے زیادہ مینوفیکچرنگ کی بات کرتا ہوں کہ ہم لوگ مینوفیکچرنگ پہ ہمارا اتنا زیادہ فوکس رہتا ہے کہ ادھر بکے نہ بکے دا پروڈکٹ شوڈ بی فینٹاسٹک, اے گریڈ ہونا چاہیے. بالکل. That's something which we have learned from our father. Right. And this is something I always tell to everyone کہ آپ یوز کریں, پسند آئے نہ آئے الگ کہانی ہے, آپ اس کو ٹرائی ضرور کریں بیکاز کچھ ہو نہ ہو اٹ وونٹ ہارم یو. نہیں ایبسلیوٹلی. میں ابھی آپ کا یہ وینیلا اود جو آپ کی بھی بڑی فیوریٹ پرفیوم ہے, فریگرنس ہے, میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی لگایا تھا, اینڈ آئی اسٹل فیل دا فریگرنس وچ ایکچولی ٹیلز یو, جو کہ عام پرفیوم میں اس طرح محسوس نہیں ہو رہا ہوتا. اینڈ ہمارا اس وقت اسٹوڈیو بھی بڑا معطر ہوا ہوا ہے اس کی وجہ سے. سو تھینک یو سو مچ نوفل, بہت شکریہ فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم, اینڈ گڈ لک ونس اگین. تھینک یو ویری مچ. اینڈ تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ کہ نہ صرف آپ کو اس برانڈ پیلر کے بارے میں جاننے کا موقع ملا ہوگا, بلکہ آئی تھنک اوور آل پرفیوم میکنگ کے حوالے سے بھی آئی تھنک واز گریٹ لرننگ فار می ایز ویل. بہت سارے میرے بھی ذہن میں جو سوالات ہوا کرتے تھے اس پورے پروسیس کے حوالے سے. نوفل آف کورس ہز فیملی از بین ان دس بزنس فار 7.5 decades. سو آئی تھنک انہوں نے فرام دا ہارسز ماؤتھ ہم نے سنا کہ یہ پورا پروسیس جو ہے وہ کیسے چلتا ہے. سو یا گریٹ لرننگ فار ایوری ون. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ایک اور پوڈ کاسٹ کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد آپ کا میزبان عدیل اظہر آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.